الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. مقدر والا پڑھے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. تھکے بیٹھے ہو؟ سبحان اللہ. اگر تھکے بیٹھے ذرا زبان نہ سناؤ. سبحان اللہ. السلام پڑھو ماشاء اللہ. یہ دے تھکے بیٹھے سلام پڑھ دیں. بسم اللہ. اچھا جڑے نیویں تھکے چلو وہ سبحان اللہ کچھ نہیں دینا سر میں چھڑیا کرو ماشاء اللہ میری گل ہوتی یہاں نال ماشاء اللہ بڑی خوش نصیبی میری تھوڑی سارے دی کہ زندگی کی کالی رات حضور ذکر نہ روشن تھائیے جی کوئی گل کی خوشی ہو ذرا ہولے ہولے سبحان اللہ آخو. کافی دیر تو میں تھوڑے چہرے کی زیارت کرنا بیٹھا. بڑے باذوق لوگ ہو بڑے وفادار لوگ ہو. اللہ تعالیٰ تھوڑی اج کی نوکری قبول و منظور فرما لے. میزبانے کے پیار کا بڑا مشکور ہاں بالخصوص خان شاکر حسین صاحب کا اور میرے انتہائی محترم و مہربان اللہ دی تعالیٰ گاہ صاحب کا سبحان جنہیں حکم تھے اور بندہ رانچی تھوڑے سامنے سرکار کا کمی اور نوکر بن کے حاضر ہے. دعا کرو اللہ تعالیٰ ادب نال سرکار مدینہ دی بارگاہ جو پینڈ دی توفیق عطا فرمائے. میرے ڈھیر سارے مہربان بالخصوص ماسٹر فیاض حسین ناصر صاحب بھائی محمد اقبال صاحب بھائی محمد عامر صاحب اور ماشاءاللہ مظہر حسین خاکی صاحب دور دا سفر کر دیا ابھی تشریف گئے ہیں اور اقبال حسین زیدی صاحب آپ تو ماشاءاللہ اقبال بلند ہیں ہر وقت. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. میرے نال میرے انتہائی محترم قاری طالب حسین نیوی صاحب بھی تشریف گئے ہیں. تھوڑا کوئی ذوق ہے سنن دا ماشاء اللہ؟ یہ عاشقاں دی دھرتی ہے ماشاء اللہ. اج میں تھوڑا پریشان ہوں کیونکہ تھوڑی طبیعت میری ناساز ہے لیکن برکیف جتنے عاشق عشق چوبین وال پڑھن دی وچ آسانی ہے سنن دی وچ آسانی. ایک واری درود پاک آقا کریم دی بارگاہ چ یقین نال پڑھو کہ سونے نبی کو ترس آوے اسا غریباں دے ویڑے چ لنگ آوے. پڑھو سارے مل کے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک بار پڑھو میرے نال. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دو واری میں پڑھے ہوں میرا دل ہے ایک واری تھوڑے کو سنا. بسم اللہ چاچو تھوڑا جا سادہ کرے سو میں دی آواز سننی ہے ذرا میرے نال مل کے پڑھو. صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ستے پیو لگ رہے جاگ لگ رہے تو بسم اللہ. زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا ان زلفا دی وکھری شان واہ واہ لب کھولی تا نازل ہوئے زلفا مدنی دیا
حسین دی زلفا پیار ہوئے ذرا پیار نہ سبحان اللہ تو بسم اللہ زلفا ہے مدنی دیا ہے ان زلفا دی وکھری شان واہ واہ لب کھولتا نازل ہوئے قرآن زلفا مدنی دیا ہے زلفا مدنی دیا ہے زلفا مدنی دیا ہے ان زلفا دی وکھری شان واہ واہ لب کھولتا نازل ہوئے قرآن زلفا مدنی دیا ہے ان زلفا دے وچ جڑا چیر زلفا جڑا چیر ان زلفا جڑا چیر وہ میرا کامل پیر نسی کوئی ہے گولے دے من اللہ جڑا گولے تو حق چاہ کے نبی دے نام تے بولے بسم اللہ ان زلفا جڑا چیر ان زلفا جڑا چیر اللہ بسم اللہ تھوڑے چ کمی نہیں ماشاء اللہ تھوڑی داد اس کمی آدھی پیے ذرا سارے آخو سبحان اللہ نبی دے نام دے زلفا ہے مدنی دیا ہے زلفا ہے مدنی دیا ہے ان زلفا دی وکھری شان واہ واہ لب کھولتا نازل ہوئے قرآن زلفا ہے مدنی دیا ہے زلفت جیڑی پگ تھوڑی تھوڑی فرنٹ لے توجہ کرو بسم اللہ سبحان اللہ دے ہو میں تھوڑے تے راضی ہاں ان زلفت جیڑی پگ ان زلفت جیڑی پگ سوا لاکھ نبیاں دی لج زلفا مدنی دیا ہے زلفا مدنی دیا ہے ان زلفا دی وکھری شان واہ واہ لب کھولتا نازل ہوئے قرآن زلفا مدنی دیا ہے نبی سچے دا فرمان ہے مسافر دی دعا قبول ہوندی ہے مسافر دعا لینا اللہ سونے جڑا اج دی سونی محفل چ بولے ہو تک موت نہ ویجے تک نبی دی زیارت نہ ہوئے کیڑا کیڑا چاہتا ہے نبی دی زیارت ذرا ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ آکھو زلفا ہے مدنی دیا ہے زلفا ہے مدنی دیا ہے ان زلفت میں جد والا ان زلفت میں جد والا جڑیاں بڑیاں
تسمیر دیا موہار آخری شیر خاصا دی نظر اینا زلفا دائے او نتیجہ اینا زلفا دائے او نتیجہ اینا زلفا دائے او نتیجہ ہوتا یوں مال مٹایا خدیجہ سبحان اللہ بالکل کوئی نہیں بالکل کوئی نہیں سبحان اللہ یار تھوڑی جی توجہ کرو میرے تے مہربانی کرو میں کلام پڑھے تو کچھ جگاڑ واسطے تھوڑا سوپ چیک کرنے واسطے ماشاء اللہ پرانے سجنا بیٹھے سارے ایک کلام تھوڑا سوپ چیک کرنے واسطے پڑھے ماشاء اللہ جی تھوڑا دل ہوئے تو کل کرو پہ نہ بس ماشاء اللہ بیٹھے ہو تو سبحان اللہ اچھو تو ان شاء اللہ سونے نبی کا کرم ہو سارے آتے بسم اللہ ایک سونے جا کلام اور میں میزبان کی نظر کرنا چاہتا ہاں جڑے اتنا سونا اہتمام کیتا اور اتنا سونا پیار نال پنڈال سجائے دور دراز تو عاشق تشریف گھن کے آئے ہو ایک شیر پڑھتا جی تھوڑا ذوق بن گیا تھا کلام پڑھ چھوڑے سا نہیں تو میں بلا گئی اگلی سیٹی تھے میرا گلا کھول گئے سنا شاید ساری عمر دی اے ہو کمائی ساری اللہ دی قسم میرے دل جو دعا نکلتی جلے بزرگ ہاتھ کھڑا کر کے سبحان اللہ دین بسم اللہ ساری عمر دی اے ہو کمائی جگ چھڈ کے سارا سونے نال لئی ساری عمر دی ساری عمر شیر سن کے سبحان اللہ میں خود آخ سکتا میں کچھ بھی نہیں سا لجپال میرے میں کچھ بھی نہیں سا لجپال میرے تسی جان دے پڑیاں تے سی رب
ٹیکے دوا نہیں بیمار ہاں تو سب بیمار نہیں ہو یار اللہ تو خصیت رہے نبی دے نال جڑا بولے جڑا بیمار ہوے او خصیت ملدی ہے ماشاءاللہ پھڑیاں تے سیرم ٹیکے دوا نہیں ہے یقین پکا ہونی شفا نہیں پھڑیاں تے سیرم نعرہ تکبیر ذرا سجا ہاتھ چاہتے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار دے نوکر بنتے نعرہ رسالت ایسا ذوق ہے کیسی روحانیت ہے محفل بسم اللہ تو سن ایک بار یہ جملہ میرے نال پڑھو بلا تاخیر اگلا کلام شروع کرا ساری چلو ایک بار پڑھو چا میرے نال اللہ تعالی بھی راضی ہوئے تھوڑے سارے نہیں میں پڑھے یار بسم اللہ ساری عمر اے ہو کمئی ذکر حضور دا چلدا راسی ذکر حضور دا چلدا راسی تے منکرین سڑدا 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 دل والے پاسوں تھوڑی جی ٹھہرے بسم اللہ جی تصاویر تھوڑی جی توجہ چ کرو بسم اللہ ذکر حضور دا چلدا راسی تے منکری میں سڑدا راسی جیڑا شخص ملاد منے سی ہوتا دیوان جیڑا شخص ملاد منے سی خدا دیوا بلدارا سی انگلیوں چشے میں چلا ون لئی آیا سہارا کیا بات کلام سبحان اللہ کہنی تھوڑے کول بسم اللہ انگلیوں چشے میں چلا ون لئی آیا سہارا بابا چشے میں چلا ون لئی آیا سہارا تو بابا سڑیاں کھجور اللہ تھوڑی نسل سلامت رکھیں دے نبی واسطے بیٹھے بولیں دے سڑیاں کھجور رہو گا ون لئی آیا سہارا تو بابا انگلیوں چشے میں چلا خوش ہوئے تو خوش ہو کے سبحان اللہ کو آیا سہارا دا بابا سڑیاں کھجور رہو گا من لئی
شیر پڑے نے اس کلام دے تقریباً تھوڑے درمیان کھڑا تقریباً ادھے نبی دے نوکر نبی دے پروانے کچھ کھڑے نے کچھ بیٹھے تے ادھے نبی دے نوکر اس طرف بیٹھے ٹر گئے ہو. پہلا شیر تھوڑے حوالے کرنے تے نبی دے نام دی سبحان اللہ سننی. اے پہلے بندے تو گھن کے ہو آخری بندے تک یہ شیر سنتے ایڈی سونی سبحان اللہ کہہ کے سونے کو